کبھی میں جانیا
چون بسا کر پر جتن دل میں کبھی میں جانیا چون بسا کر پر جتن دل میں علیو فاطمہ حسن علیو فاطمہ حسن صدقہ عطا کیجئے تیرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے ترستی ہے میری ترستی ہے میری روزہ دکھا دیجئے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے کبھی کبھی مدینہ شریف کے کسی ایسے علاقے میں آپ چلے جائیں جہاں دھول یا مدینہ کی غبار اڑ رہی ہے سرکار کے قدموں سے ہو کر آیا ہوں الحمد للہ تو کچھ لوگ کیا ہوتے ہیں جب دھوپ یا مدینے کی مٹی یا مدینے کی غبار گرد تو ہے ہی وہاں گرد تو ہے ہی اس لیے مدینے میں اڑنے والی غبار اگر کبھی اڑے تو کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ کر لیتے ہیں ان کے لیے یہ میرا پیغام کافی ہوگا کہ ستاروں کے کشاؤں سے مدینے غبار اچھی ستاروں کے کشاؤں سے مدینے غبار اچھی میسر ہو اگر کاتب میسر ہو اگر کاتب کانوں سے لگا لیجئے تصویر کمال محبت نبی
Jamal, Jamal.